प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की 4th फ्लोर में मुलाकात 1 पॉइंट एजेंडे के तहत मुलाकात की गई। सदर मुमलिकत के ऊपर एक दबाव डाला जा रहा है ताकि वो अपना जो है ना वो बोरिया बिस्तर समेटें। देखें जिस ओहदे पर वो फायज हैं तो यकीनन वो डटे हुए हैं। फरवरी मार्च में तारीख जो है वो आ जाएगी इलेक्शन की। पीपल्स पार्टी जल्द ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने जा रही है इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिपोर्टर्स बैठक में आप सबको खुश आमदीद। मेरे साथ यासिर भाई मौजूद हैं एंड ब्यूरो चीफ कामान भाई भी मौजूद हैं। व्यूअर्स, कहानी जो है वो सदर के ऑफिस की है। आज भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई है, उस हवाले से भी जानेंगे, और कुछ छुपा रुस्तम भी मीटिंग्स हुई हैं। यासिर भाई, उससे रिलेटेड अगर आप पहले स्टार्ट करें तो बेहतर होगा। शुक्रिया उमर। देखें वो छुपी हुई मुलाकातें तो अज़ल से हो रही हैं, आज भी होंगी, आगे भी होंगी। ये आज जो मुलाकात हुई है निगरान वफाकी वज़ीर कानून से प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की, ये तीसरी मुलाकात थी 10 रोज़ के दौरान। और आपके अगर नोटिस में हो तो बिफ़ोर 1 वीक जो वजारत कानून की जानिब से जो राय मांगी गई थी वो भेजी गई। तो उसमें एक आर्टिकल 48/5 का जिक्र है, वो इलेक्शन कमीशन कर रहा है। तो प्रेसिडेंट जो हैं वो आर्टिकल 58 की बात कर रहे हैं। इसमें काफ़ी ऐसी टेक्निकल चीज़ें हैं जिसको हम जितना इनमें हम धंसते जाएंगे तो ये मज़ीद चीज़ें बाहर आती जाएंगी। ताहम अब आपने जो अहम मुलाकात की बात की, ये जुम्मे के रोज़ हुई थी। हमारे एक अहम इदारे के सरबराह से मुलाकात, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की 4th फ्लोर में मुलाकात थी, उनके जो ख़ास मेहमानों का चैम्बर है। और ये मुलाकात जो है जो मेरे सोर्सेज हैं उनका ये कहना था कि 2 घंटे से ज़्यादा तक जारी रही। और मुझे इस मुलाकात में यकीनन मौजूदा सियासी सूरत हाल के साथ साथ इलेक्शन की तारीख़ और दीगर इश्यूज़ के हवाले से भी गुफ्तगू की गई होगी। आज यानी मंडे की हम बात कर रहे हैं 4 तारीख की, तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा शेड्यूल में निगरान वज़ीर कानून का नाम डालकर उनसे आज मुलाकात की है। तकरीबन 25 से 30 मिनट के दरमियान मुलाकात रही और ये 1 पॉइंट एजेंडे के तहत मुलाकात की गई थी, यानी इलेक्शन की तारीख पर। क्योंकि प्रेसिडेंट, अब मैं ये बहैसियत जर्नलिस्ट मैं ये देख रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन भी रेडी बैठा हुआ है इलेक्शन की तारीख देने के लिए, तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी इलेक्शन की तारीख देने के लिए तैयार है। दोनों अपने अपने उस आइन के तहत उन आर्टिकल्स को देखते हुए, उनको मद्देनज़र रखते हुए तारीख देने के पोजीशन में हैं। अब पहल कौन करता है, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अब मेरी इतलात ये भी हैं कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान लाहौर जाने का इरादा रख रहे हैं, सरकारी दौरा है। आप ये भी देखें कि 8 तारीख को उनकी मुद्दत म्याद भी पूरी हो रही है, 8 सितंबर को। और ये तमाम जो सूरत हाल इस वक्त दिखाई दे रही है, लेकिन इलेक्शन की तारीख देने के हवाले से शायद मैं ये भी समझूं कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन पर एक प्रेशर डालने के लिए सब कुछ कर रहे हैं ताकि उन पर प्रेशर हो, क्योंकि इधर तो बातें हो रही हैं फरवरी एंड मार्च की, लेकिन आइनी मुद्दत जो है इस निगरान हुकूमत की वो 9 नवंबर को पूरी होने जा रही है। तो इंतखाबात भी फिर 9 नवंबर के दौरान ही होने चाहिए। आप देखें सियासी जमातों ने भी इसमें मुतालबात शुरू कर दिए हैं, जिसमें हम सर फहरिस्त बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, ठीक है। उसके बाद जमात इस्लामी भी है। दबे अल्फाजों में अगर आपने हाफिज़ अब्दुल्ला का बयान सुना हो तो इट्स मीन जमीयत उलमा इस्लाम भी बरवक्त इंतखाबात के इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए मैदान में उतरने वाली है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि पीपल्स पार्टी जल्द ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद करने जा रही है इसी इंतखाबात के इनेकाद के हवाले से। इंटरेस्टिंग। कान भाई, हमने देखा है कि काफ़ी अरसे से, 1 साल से देख रहे हैं कि काफ़ी सीरियस इश्यूज़ पे जो है एक सेंस में कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन भी होती रही है। तो बी इट इलेक्शन कमीशन या सदर, इसकी कशमकश में एक सेंस में क्या एनवायरनमेंट देख रहे हैं आगे, कि क्या सदर अलवी जो हैं वो आफ्टर हिज ड्यू टाइम वो कंप्लीट कर पाएंगे आगे भी, क्योंकि जब तक नए सदर का इंतखाब नहीं होता तो उनकी ही कंटिन्यूशन रहेगी, दिस इज़ अकॉर्डिंग टू योर कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन तासरात ऐसे मिल रहे हैं कि शायद ये ना हो, ऐसी वजह क्या हो सकती है? बात यह है कि वो जो बात सारी ट्वीट की, इन्होंने भी कहा ना कि ये सारा कार्रवाई जो है, यासर ने बताया कि ये वो एक इतवार वाले दिन जो ट्वीट आई थी जिसमें हम सब की जो है ना वो छुट्टी जो थी वो दफ्तर की नज़र हो गई थी, दफ्तरी मसरूफियात की नज़र हो गई थी। वो ट्वीट के बाद से वाइब्स ये आ रही थी कि शायद ये अब जो सारा काम है ये सदर मुमलिकत के ऊपर एक इम्प्लिसिटली एक दबाव डाला जा रहा है ताकि वो अपना जो है ना वो बोरिया बिस्तर समेटें,
8 تاریخ کو وہ اپنا کہیں کہ جی میں ٹینیور پورا ہو گیا میرا، میں باعزت طریقے سے گھر جا رہا ہوں. اور ایسی صورتحال میں پھر جو ہمارے وہ ہیں چیئرمین سینٹ ہیں ان کو قائم مقام صدر جو ہے وہ بنا دیا جائے. یہ ایک اسکیم تھی اور ہے بھی. ٹھیک ہے، اسی لیے آپ بھی اس بات پہ وہ گو ہیں کہ جی وہ کیا ایسا ہوگا یا نہیں ہوگا. لیکن یہ پچھلے دنوں ابھی جو ملاقاتوں کا سلسلہ چلا ہے نا، دیکھیں کوئی جا رہا ہونا تو وہ بہت غیر اہم ہو جاتا ہے. اور اس کو تو اگر تو ڈاکٹر عارف علوی جا رہے ہوتے واقعی 8 تاریخ کو تو پھر میں یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا تھا لیکن تو وہ جناب اس کو پھر فار گرانٹیڈ لیا جاتا ہے. تو یہ جو اتنے ہائی اپس کی ملاقاتیں ان کے ساتھ ہو رہی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ معاملات جو ہیں وہ آگے ہی جائیں گے. یہ 8 ستمبر کے بعد بھی ڈاکٹر عارف علوی ہی کنٹینیو کریں گے. اور وہ کن شرائط و بنیاد شرائط و ضوابط کے تحت کنٹینیو کریں گے، یہ وہ باتیں ہیں جو کہ بند کمروں میں اور خفیہ ملاقاتوں میں ہوتی ہیں. اور یہ کون سے معاملات ہوتے ہیں؟ یہی معاملات ہوتے ہیں کہ جی یہ کرنا ہے، آگے الیکشن آ رہا ہے، آگے نئی حکومت آ رہی ہے، آگے لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے آپ نے، آگے لیجسلیشن کا مسئلہ ہے، آگے قانون سازی بھی ہو سکتی ہے، کوآرڈیننس بھی چاہیے ہوتا ہے. تو یہ سارے معاملات جو ہے نا، آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت صدر جو ہے وہ بڑا ان کا وہ ایک سگنیفیکنٹ ہو گیا ہے. تو یہ سارے معاملات جو ہیں یہ بالکل زیر بحث آ رہے ہوں گے. اور سر دست جو مسئلہ ہے وہ الیکشن کا ہے، الیکشن کے انعقاد کا ہے. اس الیکشن کے انعقاد میں یہ بات تو طے ہے کہ اگر 90 دن نہیں، جیسا کہ نومبر میں ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے 90 دن کا ٹائم پیریڈ ہو جائے گا پورا، 90 دن نہیں تو یہ ہے کہ وہ 120 دن کے بعد کم از کم الیکشن ہو جائیں گے. الیکشن کمیشن میں بھی اور جو لوگ ہیں نا جو الیکشن کروائے بغیر یا ایک آگے کی جو سوچ ہے اس کو اینٹیسپیٹ کرتے ہوئے وہ یہ چاہ رہے تھے کہ جی اس کو ڈیلے کیا جائے اور نگران سیٹ اپ کو آگے بڑھائے. بات یہ ہے کہ وہ معاملات ان کے لیے بھی جو ہے نا وہ اب انکنٹرولیبل ہیں. بہت سارے معاملات ہیں. دیکھیں صرف ایک آپ یہ بجلی کے بلوں کا معاملہ لے لیجئے کہ اس کے لیے جو ہے نا وہ نگران حکومت جو ہے نا اس کو کیا کچھ نہیں سننا پڑ رہا اور کیا کچھ نہیں کرنا پڑ رہا. تو اس طرح کے بہت سے مسائل ہیں. اور یہ سارے مسائل جو ہیں ابھی چونکہ کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں ہے، کسی پارٹی کے اوپر نہیں آتے، تو یہ سارے جو ہمارے مقتدر حلقے ہیں ان کے اوپر الزام آ رہا ہے کہ جی حالات آپ کی وجہ سے خراب ہو رہے ہیں. اور نگران حکومت تو ویسے بھی آپ کو پتہ ہے ان کی کوئی اونرشپ نہیں ہوتی، تو وہ بھی ان کو بھی کہا جا رہا ہے. تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ انتخابات اگر 90 دن نہیں تو 120 دن کے بعد لگ بھگ جو ہے وہ شیڈول آ جانا ہے. اور فروری مارچ میں آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ تاریخ جو ہے وہ آ جائے گی الیکشن کی. فروری مارچ کا مطلب یہ ہے کہ یا الیکشن کمیشن دے گا یا پریزیڈنٹ دیں گے، لیکن الیکشن آپ کے جو ہیں وہ فروری اور مارچ میں ہو جانے ہیں. یاسر بھائی 2 ورڈز میں اگر آپ ایکسپلین کریں صدر عارف علوی کی پوزیشن جو ہے، تو ڈٹ گئے ہیں یا بس جا رہے ہیں، کیا کہیں گے اس میں؟ دیکھیں جس عہدے پر وہ فائز ہیں تو یقیناً وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور بہت محتاط طریقے سے وہ اپنے معاملات چلا رہے ہیں، کیونکہ کامران صاحب کی بات کہ جو جا رہا ہوتا ہے وہ غیر ضروری، تو اب وہ ہے تو غیر ضروری، لیکن وہ اپنے آپ کو ضروری کے زمرے میں بہت زیادہ کاؤنٹ کر رہے ہیں. آپ وہ بھی جانتے ہیں ان کا جس پارٹی سے تعلق ہے وہاں پر بھی اب ان کے لیے اسپیس بہت زیادہ ہے کیونکہ اس وقت سربراہ کوئی نہیں ہے. لیکن میں دوبارہ وہی بات کروں گا آرمی ایکٹ اور سیکرٹ ایکٹ کے بارے میں. جب انہوں نے وہ ٹویٹ کی، یہ وہی سارا ایک تسلسل جو ہے چلا آ رہا ہے. وہ ٹویٹ نہ ہوتی تو شاید اب معاملات کچھ اور ہوتے. اور جو اس دن اہم ادارے کے سربراہ سے ان کی ملاقات ہوئی، تو اس ملاقات کے بعد اب پریزیڈنٹ آف پاکستان کیا کرنے جا رہے ہیں. لیکن میں آپ کو دوبارہ کہتا ہوں، یہ جو رواں ہفتہ ہے یہ انتہائی اہمیت کا حامل اس لیے ہے کہ یا الیکشن کمیشن نے تاریخ دے دینی ہے یا پریزیڈنٹ آف پاکستان نے، اور تاریخ دی جائے گی. پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہیں کسی صورت اس ایشو میں پیچھے ہٹنے والے نہیں. آپ ان کا انٹرسٹ دیکھ لیں کہ وہ روزانہ کی بنیاد پہ قانونی ماہرین سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، نگران وفاقی وزیر قانون سے بات کر رہے ہیں، ساتھ الیکشن کمیشن ان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ تو پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ہیں یقیناً انہوں نے ہوم ورک کیا ہوگا اور کر رہے ہوں گے، تو تاریخ دینے کی پوزیشن میں. جی بالکل. ویوس آج یہ جو انٹرسٹنگ ٹاپک تھا اس پہ ہم نے ڈسکشن کی. جس طرح یاسر بھائی کہہ رہے ہیں نیکسٹ ویک جو آپ کا آنے والا ہفتہ ہے اس میں کچھ امپورٹنٹ ڈیسیجنز لیے جانے والے ہیں، اور کیا صدر علوی اناؤنس کرتے ہیں
الیکشنز کی تاریخ یا الیکشن کمیشن کرتا ہے. طاقت کا زور ہے آئین کے اکارڈنگلی. ایٹ لیسٹ انٹرپریٹیشن اگر کی جائے تو ایک سینس میں دونوں کے پاس ایک سپیس ہے جس میں وہ اناؤنس کر سکتے ہیں. لیکن دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. خیر مجھے کامران بھائی اور یاسر بھائی کو اجازت دیں. انشاءاللہ اگلی دفعہ اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.